In the recent visit to Canada, our beloved Imam graciously blessed the Jamaat with a deeply meaningful and heartfelt message during the sacred occasion of Didar. Today, we bring you a very special and emotional moment. A devoted murid has beautifully captured this message in their own voice, expressing love, faith, and deep spiritual connection. Let us listen together and reflect on the profound guidance that Imam of the time shared with the Jamaat during this blessed encounter. फर्स्ट ऑफ ऑल तो थैंक यू वेरी मच मौलाना हाजिर इमाम का अपना, इन्होंने अपनी रहमतों के तोफ़ैल जो ना आज अपना ज़ाहिरी दीदार नसीब किया। और माशाअल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम था हमारा ये, और तकरीबन 22,000 की जमात थी, और मौला पापा भी बहुत खुश थे। इन्होंने आते ही कहा कि मैं खुशी से, और मोहब्बत और खुशी जो है ना वो उबल रही है मेरे अंदर से, क्योंकि मैंने आप लोगों को देखा है। आपको देखने के बाद मेरी खुशी और मेरी मोहब्बत का कोई ना अंदाज़ा नहीं है, मैं इतना ज़्यादा खुश हूँ आप लोगों के साथ। और फिर मौला पापा ने जो यस्टरडे वो जो मल्टी फेथ फैमिलीज़ के साथ जो प्रोग्राम था उसको थोड़ा सा बताया कि वहाँ पर लोगों से हमारी मीटिंग हुई, और जो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि क्या है उसके अंदर। मीटिंग के अंदर मैंने क्या बताया था, तो मौला पापा ने बताया देखिए किसी के फेथ को जो है ना हम वो नहीं कर सकते, मगर हमें हमारा दिल और हमारा मज़हब इतना वसी करना चाहिए कि उनको हम वेलकम करें। और फिर इंसान एक इंटेलेक्ट बेस्ड ह्यूमन है, वो अपनी अकल इस्तेमाल करते हुए देखे कि वो जो कर रहा है या जो भी करने जा रहा है वो सही है या नहीं है, वो अपनी अकल के हिसाब से फिर उसको अडॉप्ट करे। तो हमने कल उनके साथ ये मीटिंग की और बहुत अच्छी मीटिंग रही है। फिर मौला पापा ने कनाडा की गवर्नमेंट का शुक्रिया अदा किया और उनको बोला कि उनके साथ मेरी वज़ीर आज़म के साथ, उनके फाइनेंस मिनिस्टर के साथ और उनके दीगर जो ऑफिशल्स थे उनके साथ मीटिंग रही है। और मैं बहुत खुश हूँ कि वो उनके जो मुंह से मैंने अपने इस्माइली जमात की तारीफ़ें सुनी हैं वो सुनकर मुझे बहुत खुशी हुई है। और मैं चाहता हूँ कि आप अपनी जो इज़्ज़त आपकी बनी हुई है उसको उसके अंदर मज़ीद इजाफ़ा करें। और कनाडा एक बहुत अच्छी कंट्री है, यहाँ पर आप आबाद रहें, और यहाँ पर आप लोगों ने जो कामयाबी हासिल की है वो सुनकर और वो देखकर हमें बहुत ज़्यादा खुशी हुई है। और हमें पता है कि आप मज़ीद भी कामयाबियाँ हासिल करेंगे यहाँ पर। और हम आपको कहते हैं कि आप एंटरप्रेन्योरशिप के अंदर आएँ और मोस्ट जो बेस्ट पॉपुलर प्रोफेशनल है ना वो बने। आप बोलते हैं आने वाला वक्त बहुत सख्त है इकोनॉमिकली, इस वक्त पूरा ग्लोब के अंदर जो है ना प्रॉब्लम्स आए हुए हैं, उसका इफ़ेक्ट यकीनन यहाँ भी की जॉब मार्केट पर भी आएगा और आ रहा है। बहुत सारी कंपनीज जो है ना वो ले ऑफ कर रही है। तो आपको अपनी जो भी फ्यूचर प्लानिंग है उसको बहुत अच्छे तरीके से करना है और फ्यूचर को देख के करना है। और ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम आपको गाइड करें कि आपको क्या करना चाहिए। तो हम आपको कहते हैं कि आप अपने जो अखराजात हैं उसको कम करें, बिला वजह पैसा ज़ाया ना करें दिखाने के लिए किसी को कि उसके पास ये है तो मेरे को भी वैसा ही करना है। इस तरह की मिसाल दी थी मौला पापा ने, एग्जैक्ट तो मैं नहीं बता पा रहा हूँ, पर मौला पापा ने यही कहा था कि किसी और को देखकर आप अपने आप को जो है ना उसके बराबर लाने के लिए आप बोरोविंग ना करें, चाहे बिजनेस हो चाहे दिखावे के लिए हो, कि बोरोविंग पे और स्पेंडिंग पे अपना चेक लगाएं आप, और अपने पास सेविंग रखें, क्योंकि आने वाला वक्त सख्त है, मज़ीद सख्त होगा। मगर हम आपको ये कहते हैं कि फिर उसके बाद आसानी भी आएगी। मगर अभी ये जो सख्त पीरियड गुजर रहा है उसके अंदर आपको दानिशमंदी के साथ, विजडम के साथ जो है ना आपको चलना है। तो अपने अखराजात और ये उसको काबू में रखें और बिजनेस करें। और बिजनेस करने के टाइम पर आप अपने पार्टनर्स को पहले पढ़ लें कि आपका पार्टनर आपके स्टैंडर्ड का है, आपकी सोच का है, एथिकल है। क्योंकि हमारा जो रिलीजन है और हमारा जो सेक्ट है वो एथिक्स पे बहुत ज़्यादा बिलीव करते हैं हम, और हम चाहेंगे कि आप हमारा जो इस्लामिक एथिक्स है उसको ना छोड़ें, इंटीग्रिटी का ख्याल रखें, ईमानदारी के साथ कोई भी कारोबार करें जब, और जो लीगल तरीके हैं उसको एडॉप्ट करें। इलीगल तरीके के पर जाकर कोई काम करना या कमाने के लिए उस पर आप कोशिश न करें। फिर मौला पापा ने कनाडा की तारीफ़ की, बोलते हैं यहाँ पर आपका फ्यूचर अच्छा है और हम आप मज़ीद भी आगे जो है ना
وہ سکسیسفل فیوچر دیکھ رہے ہیں، اور ہماری اور بھی جماعت یہاں پر آئے گی، یہ بھی مولا ابا نے بولا۔ اور پھر ساتھ میں بولا کہ یہاں کی گورنمنٹ جو ہے نا وہ کہتی ہے کہ ہمارا جو امیگریشن سسٹم ہے اس کے اندر اگر کوئی سکسیس اسٹوری ہے تو وہ اسماعیلیوں کی ہے، کہ جو بھی امیگرینٹ ہو کر آئے ہیں یہاں اسماعیلی، وہ یہاں کے لاز کو بہت زیادہ فالو کرتے ہیں اور ایز پر گورنمنٹ کے جو بھی قانون ہے نا اس کے حساب سے چلتے ہیں۔ تو ہمارے لیے ہے نا ایک سکسیس اسٹوری ہے آغا خان یا اسماعیلیوں کا امیگریشن یہاں پر ہونا۔ تو یہ بھی مولا ابا نے بہت اچھا بیان کیا تھا۔ اس کے بعد پھر مولا ابا نے بہت ساری باتیں بتائیں، پھر بتایا کہ میں نے آدھی سے زیادہ اسپیچ جو اپنے فرمان جو ہے نا وہ میں نے مٹیریلسٹک دنیا کے بارے میں کر دی ہے، جو کہ ضروری ہے، میرا فرض بنتا ہے کہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں کہ کیا اس طرح کی دنیا داری میں کس طرح کی چیزوں کو آپ کو ایڈاپٹ کرنا چاہیے، مگر ساتھ میں آپ کو جو ہے نا اپنی روح کا بھی خیال رکھنا ہے، آپ کو جماعت خانے اور تسبیحات کے اندر پورا رہنا ہے، کیونکہ آپ کی وہی کہ زندگی جو ہے نا دو چیزوں سے بنی ہوئی، ایک جسمانی جسم ہے اور ایک روح ہے، اور آپ کے ساتھ ہماری جو بانڈنگ ہے وہ ایک بیعت کے بیس پر جو ہے نا بہت اسٹرانگ ہے۔ ہم آپ کو دیکھ کر بہت خوش ہوتے ہیں اور یقیناً آپ ہمیں دیکھ کر خوش ہوتے ہوں گے، پر ہمیں اب بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے جب ہم آپ کو دیکھتے ہیں۔ تو آپ اپنی دنیاوی زندگی کے ساتھ ساتھ اپنی روح کو بھی جو ہے نا نہ بھولیں، اس کے لیے بھی آپ ایٹرنل جو لائف ہے آپ کی اس پر بھی آپ اپنا اس بہت تیز رفتار مٹیریلسٹک لائف کے اندر دنیا داری کے اندر ہے نا اس کو بالکل نہ بھولیں آپ، وہ بھی آپ کا ایک پارٹ ہے، اس کو آپ کو فالو کرنا ہے۔ پھر مولا ابا نے اور بھی بہت ساری چیزیں اس طرح کی بتائی، ابھی ساری چیزیں جو ہے نا وہ کلیکٹ نہیں ہو رہی ہے، جیسے جیسے ذہن میں آئے گا انشاءاللہ میں شیئر کروں گا۔ اور ماشاءاللہ بہت لمبا فرمان تھا مولا ابا کا، اور بہت ساری چیزیں بتائی انہوں نے، وہ فیوچر کے حوالے سے بھی بتایا کہ انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ کیا ہونا ہے، انہوں نے بولا کہ اس وقت جو ہے نا وہ تھوڑا سا ڈارک پیریڈ چل رہا ہے، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہمیشہ ایسا چلے گا، مگر اس کے اندر آپ کو سینسبلی جو ہے نا سارے اسٹیپس لینے ہیں، چاہے کاروباری ہے چاہے کچھ بھی ہے۔ اور دوسرا یہ کہ ایجوکیشن پر اب بہت زیادہ دھیان دیں آپ، اور وہ ایجوکیشن حاصل کریں جس کی فیوچر میں اب ضرورت ہے، کہ اس کے آج جو اے آئی آیا ہوا ہے اس نے بہت ساری جابس کو کٹ آف کروا دیا ہے، اور مزید ابھی جابس کٹ ہوں گی، اور بہت ساری کمپنیز آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ وہ لے آف کر رہی ہے۔ تو آپ اب اپنے فیوچر کو سیو کرنے کے لیے ان چیزوں کے اندر یا اس فیلڈ کے اندر جائے جس کا کہ فیوچر ہے اور جس کے اندر ہیومن انوالومنٹ رہے گا۔ مولانا اپا نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ جس میں ہیومن انوالومنٹ ختم نہیں ہو سکتا ہے، ان چیزوں کی طرف بھی جائیں آپ۔ تو اس طرح کے مولانا اپا نے اشارے کیے تھے، اور بہت ساری اور بھی باتیں بتائی تھی۔ اینڈ میں مولانا اپا جب دوبارہ کھڑے ہوئے تو انہوں نے کہا کہ مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے، اور میں ایک ایک آپ تمام کی جو ہے نا وہ چہرے اپنے ساتھ لے کر جا رہا ہوں۔ میں کل جا رہا ہوں تو مجھے دکھ ہو رہا ہے کہ میں یہاں سے جا رہا ہوں، مگر میں دوبارہ آؤں گا کینیڈا میں، اور انشاءاللہ تعالی پھر آپ لوگوں سے ملاقات کروں گا۔ پھر بیعت کو مولا ابا نے جو تھا اس کو تجدید کی، یعنی کہ ریویو کیا، ری افرم کیا، اور مکھی کامڑے صاحبان نے پھر جو مہمانیت دی تھی ہر جماعت خانے کی طرف سے اس کو مولا ابا نے اس کو قبول کیا اور بہت ساری دعائیں دی، اور اس طرح سے تقریباً مولا ابا 4:15 بجے آئے تھے اور 6:30 بجے گئے۔ تو بہت لمبا اسٹے تھا مولا ابا کا، اور مولا ابا بھی خوش تھے، جماعت بھی ماشاءاللہ بہت خوش تھی۔ بس ہم سب نے، میں نے اسپیشلی جب بیٹھا ہوا تھا مولا کے دربار میں، تو میں نے آپ لوگوں کی پوری فیملی کے لیے اور جتنے بھی سارے جو دوست یار ہیں اپنے قریب کے، ان سب کے لیے میں نے دعائیں مانگی ہے، مشکل آسان کے لیے بھی اور فیوچر کی تابناکی کے لیے بھی، اور دنیاوی اور دینوی دونوں زندگیوں میں ہمیں کامیابیاں ملے اس کے لیے میں نے دعا کی ہے۔ اور انشاءاللہ اب مزید کوئی چیزیں یاد آئیں گی، بہت سارا فرمان تھا تو ایک ساتھ نہیں ہو رہا ہے، تو انشاءاللہ جیسے ہی میرے ذہن میں آتے جائے گا کوئی نئے پوائنٹس تو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ ٹھیک ہے، تھینک یو۔